अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN TV के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। तस्लीम करता हूँ नवाज शरीफ को बाहर जाने देना हमारी गलती थी। वज़ीर आज़म का मंडी बहाउद्दीन में जलसे से खिताब। वज़ीर आज़म ने कहा, अगर चोरी नहीं तो डर किस चीज़ का है, ये इमरान खान से डरते हैं। इमरान खान ने उनको मुशर्रफ की तरह NRO नहीं देना। कराची में डाकों की फायरिंग से सहाफ़ी अतहर मतीन जाम बहक। पुलिस हुकाम के मुताबिक मुल्जिमान शहरी से लूट मार कर रहे थे। अतहर मतीन ने वारदात नाकाम बनाने के लिए गाड़ी मुल्जिमान की मोटरसाइकिल को मारी, जिस पर मुल्जिमान मोटरसाइकिल से गिरे और गोलियां चला दी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का बेल्जियम का सरकारी दौरा। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा, पाकिस्तान यूरोपीय यूनियन ममालिक से मुश्तरका मफादात पर मबनी ताल्लुकात के फ़रोग़ के ख्वाहां हैं। यूरोपीय यूनियन मिलिट्री कमेटी के चेयरमैन की इलाकाई अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। फैसल वावडा ने ताहयात नाअहली का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। कहा, इलेक्शन कमीशन को ताहयात नाअहल करने का इख्तियार नहीं था। इलेक्शन कमीशन मिजाज कोर्ट ऑफ लॉ नहीं। पाकिस्तान गोल्ड स्टैंडर्ड BRT सर्विस अवार्ड हासिल करने वाला दुनिया का 7वां मुल्क बन गया। तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर सैफ के मुताबिक BRT पेशावर ने गोल्ड स्टैंडर्ड सर्विस अवार्ड के लिए 100 में से 97 पॉइंट्स लेकर आलमी रिकॉर्ड बना दिया। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे के बाद चीनी, घी और दालों के निर्ख आसमान पर पहुंच गए। कोयटा में महंगाई उरूज पर। पेट्रोल की कीमतों में इजाफे के साथ ही किरायों में भी इजाफा। शहरियों ने हुकूमत से रोकथाम का मुतालबा कर दिया। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के वार जारी। 24 घंटे के दौरान कोरोना के मजीद 2400 नए केसेस रिपोर्ट। मस्बत केसेस की शरह 4.92% रिकॉर्ड की गई। रवा माली साल के पहले 7 माह मजमूई सरमायाकारी $1.81 तक पहुंच गई। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक मुल्क में बैरूनी सरमायाकारी 3.25 गुना बढ़ गई। शुक्रिया इमरान खान। दौरा पाकिस्तान के बाद बिल गेट्स की ट्वीट। बिल गेट्स ने कहा कि पोलियो और कोरोना के खिलाफ पाकिस्तानी इक़दामात हौसला अफजा हैं। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब से बिल गेट्स को हिलाल इम्तियाज से भी नवाजा गया। कराची के साहिल CVO को गंदगी से साफ ना किया जा सका। जगह जगह कचरा और प्लास्टिक की थैलियां हसीन मंजर किरकिरा कर रही हैं। अवाम ने सेहतमंद माहौल फराहम करने का मुतालबा कर दिया। एलोन मस्क ने कनेडियन वज़ीर आज़म को हिटलर से तशबीह दे दी। एलोन मस्क ने बगैर किसी वजाहत के जुमरात को अपनी ट्वीट डिलीट कर दी। तिब्बी सामान लाने वाले ट्रकर्स को कनाडा की सरहद पार करने की इजाज़त। टोरंटो में शदीद बर्फबारी का सिलसिला। एनवायरनमेंट कनाडा की खुसूसी मौसमी वार्निंग दूसरे रोज़ भी नाफिज। ब्रॉम्पटन में शदीद बारिश, सैलाब का खतरा। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफे का सिलसिला जारी। मरीजों की मजमूई तादाद 32,24,226 तक जा पहुंची, जबकि हलाकतें 35,876 हो गईं। रूस से सिफारतकार की बेदखली। अमरीकी वजारत खारजा का रद्द अमल सामने आ गया। रूस का एक बार फिर यूक्रेन की सरहद से फौज पीछे हटाने का ऐलान। यूक्रेन के सदर का फ्रंट लाइन का दौरा किया और जंगी तैयारों का जायजा लिया। हिजाब उतारने का हुक्म। कर्नाटक में कॉलेज लेक्चरार ने इस्तीफा दे दिया। हिजाब के हक में 17 साला लड़के की पुलिस से तकरार। सिंगापुर के वजीर आजम का कहना है कि भारतीय लोकसभा के आधे अरकान का रिकॉर्ड मुजरिमाना है। दुनिया भर में कोरोना वायरस का फैलाव जारी। मोजी वायरस से अमवात 58,83,746 हो गई। मुतासर अफराद की तादाद 42,07,51,337 तक जा पहुंची। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म ने कहा है, खैबर पख्तूनख्वा कभी किसी को दूसरी बारी नहीं देता, लेकिन PTI को दूसरी बारी दी। खैबर में सबसे तेज़ी से गुर्बत PTI दौर में कम हुई। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
وزیر اعظم عمران خان نے سابق وزیر اعظم کے ملک سے باہر جانے کو اپنی غلطی قرار دے دیا۔ انہوں نے کہا، میں تسلیم کرتا ہوں نواز شریف کو باہر جانے دینا ہماری غلطی تھی۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان نے منڈی بہاؤالدین میں جلسے سے خطاب میں تسلیم کیا کہ نواز شریف کو ملک سے باہر جانے دینا ان کی غلطی تھی۔ انہوں نے مولانا فضل الرحمان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکوؤں کے گلدستے میں ایک شخص ہے جس کو میں مولانا نہیں کہوں گا۔ 30 سال بعد اسمبلی ڈیزل کے بغیر چل رہی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ چور، یہ ڈاکو سب ڈرے ہوئے ہیں۔ فضل الرحمان ان کو ڈرا رہا ہے کہ جلدی عمران خان کو گرا دو ورنہ 2023 کا الیکشن گیا۔ ایک بڑا بھگوڑا میاں ہے اور ایک چھوٹا میاں ہے۔ چھوٹے میاں کا دل کمزور ہے۔ ان کا کہنا تھا 15,000 کی تنخواہ میں مقصود چپراسی رمضان شوگر ملز میں ملازم تھا۔ FIA کو پتہ چلا 4 ارب روپے مقصود چپراسی کے اکاؤنٹ میں آئے۔ پتہ چلنے پر راتوں رات پہلے چھوٹے میاں نے بیٹے کو ملک سے بھگا دیا، پھر داماد کو ملک سے بھگا دیا۔ خاقان عباسی جب وزیر اعظم تھا اس نے اپنے جہاز میں اسحاق ڈار کو باہر بھگا دیا۔ وزیر اعظم نے کہا، اگر چوری نہیں تو ڈر کس چیز کا ہے؟ یہ عمران سے ڈرتے ہیں۔ عمران خان نے ان کو مشرف کی طرح NRO نہیں دینا۔ جنرل مشرف کی طرح اس نے آپ کو NRO نہیں دینا۔ کیسز آپ کے پرانے ہیں، NRO میرے سے مانگ رہے ہو، جس طرح جنرل مشرف سے لیا تھا خدائبہ پیپر مل کا۔ کوئی ڈاکوؤں کو NRO نہیں ملے گا جب تک آپ اس ملک کا پیسہ واپس نہیں کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا، خیبر پختونخوا کبھی کسی کو دوسری باری نہیں دیتا، لیکن PTI کو دوسری باری دے دی۔ خیبر میں سب سے تیزی سے غربت PTI دور میں کم ہوئی۔ UNDP کی رپورٹ کا سروے ہے، 2013 سے 2018 KPK میں سب سے تیزی سے غربت کم ہوئی۔ وزیر اعظم نے کہا، اس میں کوئی شک نہیں کہ مہنگائی ہے۔ میں سارا وقت سوچتا ہوں کہ قوم سے مہنگائی کا بوجھ کیسے اٹھاؤں۔ صحافیوں سے درخواست ہے، مہنگائی کے ساتھ اس کی وجہ بھی بتائیں۔ کورونا کے بعد پوری دنیا کی سپلائی چین متاثر ہوئی، چیزیں مہنگی ہو گئیں۔ دنیا میں $40 فی بیرل پیٹرول آج $90 پر پہنچ گیا ہے۔ ہم نے ٹیکسز اور ڈیوٹیز کم کی تاکہ عوام پر بوجھ نہ پڑے، جس سے حکومت کو 70 ارب روپے ماہانہ نقصان ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا، دنیا میں پیٹرول، گھی، کوئلہ، تیل اور گیس سب کی قیمتیں دگنی ہو گئی ہیں۔ میری پوری کوشش ہے کہ عوام پر مہنگائی کا بوجھ کسی نہ کسی طرح کم کریں۔ ہمارا ملک صحیح راستے پر نکل چکا ہے۔ ہماری ایکسپورٹ ریکارڈ پر ہے۔ پہلے اوورسیز پاکستانیوں نے کبھی اتنا پیسہ نہیں بھیجا تھا جتنا آج بھیجتے ہیں۔ بیرون ملک پاکستانی ہمارا سب سے بڑا اثاثہ ہے۔ نارتھ نازم آباد کے علاقے میں نامعلوم ملزمان کی فائرنگ سے صحافی اطہر متین جاں بحق ہو گئے۔ وزیر اعظم عمران خان نے سینئر صحافی اطہر متین کے قتل کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا، سوگوار خاندان کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شہر قائد میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے نجی TV سے وابستہ صحافی اطہر متین جاں بحق ہو گئے۔ SP گلبرگ طاہر نورانی نے بتایا کہ ابتدائی اطلاع کے مطابق کار سوار نے موٹر سائیکل سوار کو ٹکر ماری، جس پر موٹر سائیکل سوار نے غصے میں آ کر کار سوار پر فائرنگ کر دی۔ فائرنگ کے بعد موٹر سائیکل سوار فرار ہو گیا۔ واقعے کی مزید تفصیلات لے رہے ہیں۔ پولیس حکام کا کہنا تھا کہ ملزمان شہری سے لوٹ مار کر رہے تھے کہ اطہر متین نے واردات ناکام بنانے کے لیے گاڑی ملزمان کی موٹر سائیکل کو ماری، جس پر ملزمان موٹر سائیکل سے گرے اور گولیاں چلا دیں۔ فائرنگ کے بعد ملزمان اپنی موٹر سائیکل چھوڑ کر شہری کی موٹر سائیکل لے کر فرار ہو گئے۔ اطہر متین کی میت عباسی شہید اسپتال منتقل کر دی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان نے سینئر صحافی اطہر متین کے قتل کی شدید مذمت کرتے ہوئے ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی ہدایت کر دی۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ESPR کی جانب سے جاری بیان کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بیلجیم کا سرکاری دورہ کیا۔ دورے کے موقع پر آرمی چیف نے برسلز میں یورپی یونین ملٹری کمیٹی کے چیئرمین جنرل کلاڈیو سے ملاقات کی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے جاری بیان کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بیلجیم کا سرکاری دورہ کیا۔ دورے کے موقع پر آرمی چیف نے برسلز میں یورپی یونین ملٹری کمیٹی کے چیئرمین جنرل کلاڈیو سے ملاقات کی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور افغانستان کی صورتحال پر گفتگو کی گئی۔
جبکہ ملاقات میں یورپی یونین کے ساتھ باہمی تعلقات کے امور پر بھی بات چیت کی گئی۔ ISPR کے مطابق پاک فوج کے سپہ سالار نے کہا کہ پاکستان یورپی یونین کے ساتھ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتا ہے۔ پاکستان یورپی یونین کے ساتھ تعاون کو مزید فروغ دینے کا خواہاں ہے۔ ملاقات میں یورپی یونین ملٹری کمیٹی کے چیئرمین نے علاقائی امن کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے دورہ بیلجیم میں سیکریٹری جنرل یورپین ایکسٹرنل ایکشن سروسز اسٹیفانو سائنو سے بھی ملاقات کی۔ PTI رہنما فیصل واوڈا نے الیکشن کمیشن اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلوں کے خلاف اپیل سپریم کورٹ میں دائر کر دی، جس میں الیکشن کمیشن اور مخالف شکایات کنندگان کو فریق بنایا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فیصل واوڈا نے تاحیات نااہلی کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ اپیل میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ فیصل واوڈا نے الیکشن کمیشن سے کچھ نہیں چھپایا۔ الیکشن کمیشن نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا۔ الیکشن کمیشن کے پاس آرٹیکل 62(1)(f) کے اطلاق کا اختیار نہیں۔ امریکی شہریت پیدائش سے ہی ملی، بعد میں نہیں لی گئی۔ PTI رہنما کی جانب سے دائر درخواست میں استدعا کی گئی کہ الیکشن کمیشن کا نااہلی کا فیصلہ کالعدم قرار دے کر سینیٹر کے عہدے پر بحال کیا جائے۔ درخواست میں الیکشن کمیشن اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلوں کو کالعدم قرار دینے کی استدعا بھی کی گئی ہے۔ PTI رہنما فیصل واوڈا کی اپیل ایڈوکیٹ وسیم سجاد نے سپریم کورٹ میں دائر کی ہے۔ بین الاقوامی ادارے کی جانب سے BRT پشاور کی تمام تر سروسز کی آزاد اور منصفانہ جانچ پڑتال کی گئی۔ اس ادارے کے کئی ممبران نے BRT پشاور کا بغیر بتائے سفر کیا اور مسافروں سے ملاقات بھی کی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنما بیرسٹر سیف نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ BRT پشاور کو بین الاقوامی گولڈ اسٹینڈرڈ سروس کا ایک بار پھر اعزاز مل گیا ہے۔ یہ درجہ کارکردگی، مسافروں کے لیے منفرد روٹس چلانے، محفوظ سفری سہولت، خواتین کی سفری شرح میں اضافے اور خصوصی افراد کے لیے آسان سفری رسائی سمیت ہر مکتبہ فکر کے لوگوں کو بہترین سفری سہولت دینے پر دیا گیا ہے۔ بیرسٹر سیف نے بتایا کہ اب تک دنیا بھر میں BRT گولڈ اسٹینڈرڈ سروس ایوارڈ صرف 6 ممالک کو حاصل ہو سکا ہے۔ بیرسٹر سیف نے مزید بتایا کہ پاکستان گولڈ اسٹینڈرڈ BRT سروس ایوارڈ حاصل کرنے والا دنیا کا 7واں ملک بن گیا ہے اور اس اعزاز کے ساتھ BRT پشاور نے گولڈ اسٹینڈرڈ سروس ایوارڈ کے لیے 100 میں سے 97 پوائنٹس لے کر عالمی ریکارڈ بھی بنا دیا ہے۔ ابھی تک کسی بھی گولڈ اسٹینڈرڈ سروس حاصل کرنے والے ملک کے اتنے پوائنٹس نہیں ہیں۔ بیرسٹر سیف کا کہنا تھا کہ رواں سال 87 مزید بسیں سسٹم کا حصہ ہوں گی۔ پیٹرولیم قیمتوں میں اضافے کے بعد چینی، گھی اور دالوں کے نرخ آسمان پر پہنچ گئے۔ کوئٹہ میں مہنگائی عروج پر پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے ساتھ ہی کرایوں میں بھی اضافہ۔ شہریوں نے حکومت سے روک تھام کا مطالبہ کر دیا۔ پشاور میں عوام کو مہنگائی نے چاروں اطراف سے گھیر لیا۔ پشاور کی اوپن مارکیٹ میں دالوں کی قیمت میں اضافہ دیکھنے میں آیا۔ دال چنا فی کلو 180 سے بڑھ کر 200، دال ماش 280 سے بڑھ کر 300، سفید دال فی کلو 180 سے بڑھ کر 200 روپے تک پہنچ گئی ہے۔ چاول 180 سے 200 اور لوبیا کا نرخ 180 سے بڑھ کر 200 روپے فی کلو ہو گیا ہے۔ کوئٹہ میں مہنگائی بے قابو ہو گئی۔ بکرے کے گوشت کی فی کلو قیمت 1300 روپے، چکن 290 سے 330 روپے فی کلو فروخت کیا جا رہا ہے۔ پرائس کنٹرول کمیٹی کی عدم موجودگی سے عوام شدید پریشان ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے کے ساتھ ہی گزشتہ 2 روز کے دوران 40 روپے اضافے کے ساتھ مرغی کی قیمت 330 روپے تک بڑھا دی گئی۔ اس سے پہلے مرغی 290 روپے میں فروخت کی جا رہی تھی۔ مہنگائی کا اثر نہ صرف چکن بلکہ دیگر اشیاء خوردونوش، سبزیاں، دالوں اور چینی پر بھی پڑا ہے۔ پاکستان میں 24 گھنٹے کے دوران 33 افراد جاں بحق ہو گئے، جس کے بعد وائرس سے اموات کی تعداد 29,950 ہو گئی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کورونا کے 48,744 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 2400 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی، جبکہ وائرس سے 33 ہلاکتیں ہوئیں۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے مثبت کیسز کی شرح 4.92% رہی۔ ملک میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 29,950 ہو گئی اور مجموعی کیسز 14,96,693 تک جا پہنچے ہیں۔ اس کے علاوہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں 3009 مریض کورونا سے صحت یاب بھی ہوئے ہیں، جس کے بعد مجموعی طور پر صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 13,96,218 ہو گئی ہے۔
गुज़िश्ता माली साल मजमूई बैरूनी सरमायाकारी का हजम 7 माह के दौरान 66 करोड़ डॉलर था, जो अब बढ़कर 1 अरब 81 करोड़ डॉलर तक पहुंच गई। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुल्क में बैरूनी सरमायाकारी 2.25 गुना बढ़ गई। रवा माली साल के पहले 7 माह में मजमूई सरमायाकारी 1 अरब 81 करोड़ डॉलर तक पहुंच गई। स्टेट बैंक के मुताबिक आलमी इन्वेस्टर्स ने 1 अरब 16 करोड़ डॉलर बराह रास्त मुख्तलिफ कारोबारी मंसूबों में लगाए। हुकूमत की जानिब से जारी गैर मुल्की बॉन्ड्स में आलमी इन्वेस्टर्स ने 96 करोड़ डॉलर लगाए हुए हैं। रवा माली साल बैरूनी इन्वेस्टर्स ने जुलाई से जनवरी 2022 के दौरान स्टॉक मार्केट से 30 करोड़ डॉलर का सरमाया भी निकाल लिया। गुज़िश्ता माली साल मजमूई बैरूनी सरमायाकारी का हजम 7 माह के दौरान 66 करोड़ डॉलर था। माहिरीन का कहना है कि कारोबार में आसानी और मईशत का दस्तावेजी अमल तेज करने के साथ अगर हुकूमत इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करे तो मजमूई सरमायाकारी कई गुना बढ़ सकती है। दौरा पाकिस्तान के बाद बिल गेट्स का कहना था कि पाकिस्तान की जानिब से पोलियो के तदारुक के लिए हौसला अफजा इक़दामात से मुतासिर हुआ और मुझे यकीन है कि अगर हर कोई चौकन्ना रहे तो हम पोलियो का खात्मा कर सकते हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। माइक्रोसॉफ्ट के बानी और दुनिया के अमीर तरीन अफराद में शामिल बिल गेट्स ने वज़ीर आज़म इमरान खान का खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा किया है। बिल गेट्स गुज़िश्ता रोज़ एक रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुंचे थे, जहां उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान समेत आला हुक्काम से मुलाकातें की और पोलियो और कोरोना के खिलाफ पाकिस्तानी इक़दामात को सराहा। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब से पोलियो और दीगर बीमारियों की रोकथाम के लिए इक़दामात करने पर बिल गेट्स को हिलाल इम्तियाज से भी नवाजा गया। बिल गेट्स ने सोशल मीडिया पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा करते हुए लिखा कि इमरान खान के साथ पाकिस्तान से पोलियो के खात्मे के लिए इक़दामात के हवाले से सेर हासिल गुफ्तगू हुई। उनका कहना था कि पाकिस्तान की जानिब से पोलियो के तदारुक के लिए हौसला अफजा इक़दामात से मुतासिर हुआ और मुझे यकीन है कि अगर हर कोई चौकन्ना रहे तो हम पोलियो का खात्मा कर सकते हैं। अहलियान कराची साहिल समंदर सी व्यू की अदम सफाई सुथराई पर हुकूमत से नाला है। कहते हैं हम अपनी जिम्मेदारियां अदा करने के लिए तैयार हैं, ताहम हमें कचरा फेंकने के लिए कोई मुनासिब सहूलियात नज़र नहीं आती। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कराची पाकिस्तान का रेवेन्यू जनरेट करने वाला अहम शहर है, ताहम इस शहर के साहिल पर जगह जगह कचरा जमा रहना मामूल का हिस्सा है और सफाई सुथराई के इंतजामात ना होने के बराबर हैं। रोजाना की बुनियाद पर शहर कायद के सैकड़ों शहरी अपने बच्चों के हमरा सैरो तफरी के लिए साहिल का रुख करते हैं, लेकिन सी व्यू पर जगह जगह गंदगी और प्लास्टिक की थैलियों का मौजूद होना हुकूमती अदम तवज्जही का मुंह बोलता सबूत है। साहिल पर घूमने के लिए आने वाले एक शहरी का कहना था, सफाई सुथराई के माहौल से हमारा सिंध हुकूमत बहुत कमज़ोर है और माशाल्लाह हम बच्चों के साथ आया हुआ है, तो ये माहौल आपको सारा नज़र आया हुआ है। पिमली भी साथ आया हुआ है, तो कोयटा के सिंध हुकूमत जो है सफाई माहौल में बहुत कमज़ोर है। आप साहिल देख रहे हो, बच्चे भी आया हुआ है, तो सफाई के कोई ऐसी इंतज़ाम नहीं है, कोई ऐसे वो नहीं है, इशू नहीं है कि हम लोग बैठ सके और इंजॉय कर सके। साहिल को साफ करवा कर शहरियों को सेहतमंद माहौल फराहम करना हुकूमत की बुनियादी जिम्मेदारियों में शुमार होता है, एक नौजवान का कहना था। तो यहाँ पे आके बहुत मायूसी हुई, रोज़ बरोज़ ये गंदा होता जा रहा है, इसका चाहिए कि ख्याल रखा जाए। ख़ासकर गवर्नमेंट ऑफ सिंध उसकी ज़िम्मेदारी बनती है कि इस तरह के जो पॉइंट्स हैं ये अल्लाह की तरफ से दी हुई नेमत हैं, इनका ख्याल रखना चाहिए। साहिल पर गंदगी के हवाले से साबिक पाकिस्तानी मायनाज क्रिकेटर वसीम अकरम और उनकी अहलिया शनीरा अकरम भी हुकूमत की तवज्जो मबजूल करवा चुके हैं, ताहम हुकूमत के कानों पर जूं तक नहीं रेंगी। एक और शहरी ने कहा, सिंध हुकूमत से मेरा ये डिमांड है कि ये अपने साहिल समंदर का कदर करें, ठीक है। ये हर किसी के पास नहीं होते हैं, ये अल्लाह तबारक व तआला ने हमें पाकिस्तान वालों को ऐसे बहुत सारे नेमतें दिए हुए हैं, तो इस पे इसकी शुक्र अदा करें तो इनकी कदर किया जाए। अहलियान कराची ने हुकूमत सिंध के मुतालिका इदारों से मुतालबा किया है कि वो अपनी पेशा वाराना जिम्मेदारियों की अदायगी को यकीनी बनाते हुए कराची के शहरियों को सेहतमंद माहौल फराहम करें। मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।